وہ ہماری پوری سرکار کی ذمہ داری ہے. راجستھان کی جنتا نے ووٹ دیا ہے, ووٹ دے کر سرکار چنی ہے. اور ایسے میں جب مجھے پریوہن وبھاگ ملا ہے, پریوہن وبھاگ میں بڑی چنوتی ہے روڈ ویج. آپ کو پتا ہے پچھلی سرکار نے روڈ ویج کی استھتی بگاڑ دی اور روڈ ویج کی آرتھک استھتی ٹھیک نہیں ہے, اور روڈ ویج پر پورے راجستھان کی جنتا کا بہت بڑا آواگمن کا سادھن جڑا ہوا ہے. ہم چاہتے ہیں روڈ ویج مضبوط ہوگی تو پرائیویٹ آپریٹر اپنی منمانی نہیں کر پائے گا. جب پرائیویٹ اور سرکاری آپریٹر میں کمپٹیشن ہوتا ہے تو جنتا کو زیادہ ریلیف ہوتا ہے.